446 میں آ کر شیعوں کی حکومت کو ختم کیا تغرل بیگ سلجوکی نے. سلجوک مسلمان ہوئے تھے محمود غزنوی کے دور میں. سلجوک ان کے بڑے کا نام تھا. تو ایک دفعہ محمود غزنوی نے سلجوک سے پوچھا اگر مجھے تیری مدد کی ضرورت ہو تو کتنے آدمی پیش کر سکتے ہو؟ تو اس نے ایک تیر دیا, کہا یہ ایک تیر ہے میرا, کسی کو یہ تیر بھیج کر میرے علاقے میں بھیج دو تو چند گھنٹوں میں 1,00,000 تلواریں تیرا پیرا دینے کے لیے تیار ہوں, میرے پاس اتنی طاقت ہے. تو یہ سلجوک کی نسل میں تھا تغرل, تغرل بیگ. اللہ تعالیٰ نے جب عرب زوال کا شکار ہو گئے اور زوف کا شکار ہو گئے, جیسے بڑھاپے کا کوئی علاج نہیں, جب قوموں پہ زوال آتا ہے تو اس کا بھی کوئی علاج نہیں, پھر اور قوم کو جگہ ملتی ہے. جیسے بڑھاپا ایک فرد پہ آتا ہے ایسے بڑھاپا قوم پہ آتا ہے. قوم کا بڑھاپا جوانی میں نہیں لوٹ سکتا, جیسے فرد کا بڑھاپا جوانی کی طرف نہیں لوٹ سکتا, قوم کا بڑھاپا جوانی کی طرف نہیں لوٹ سکتا. کوئی علاج نہیں, نئی نسل کا آنا ہی علاج ہے. تو عرب دھل چکے تھے, 600 سال بہت ہوتے ہیں حکومت کو, اپنی صفات گم کر چکے تھے, اب نئے خون کی ضرورت. تغرل بیگ پہلا شخص تھا جس نے آ کر اہل سنت والجماعت کو استحکام بخشا, شیعوں کی حکومت کو ختم کیا بغداد سے, شام سے, ان سارے علاقوں سے. صلاح الدین ایوبی نے اسماعیلی شیعہ کی حکومت کو ختم کیا مصر. العازد ان کا آخری خلیفہ تھا صلاح الدین ایوبی. نور الدین زنگی رحمۃ اللہ علیہ کا پروردہ تھا, اس کا دوست تھا, اس کے دوست بھی تھا, بچہ بھی تھا اس کے سامنے, زیادہ لکھنے پڑھنے کا شوق تھا, پھر اللہ تعالیٰ نے اس سے کام لیا اور اس کو مصر کا گورنر بنا کے بھیجا, مصر کی مدد کے لیے بھیجا. تو وہاں اس نے صلاح الدین ایوبی نے وہاں ختم کیا, تغرل بیگ نے یہاں ختم کیا. تو پھر سلجوک جو تھے نا یہ اقتدار میں آئے. ادھر ختم ہو گئی سلطنت بنو عباس کی, مصر ایک چھوٹی سی ترکوں کی سلطنت. تو اللہ تعالیٰ پھر مرکزیت کے لیے ایک نظام چلایا, دو لشکر آپس میں لڑ رہے ہیں ایک میدان, ایک جنگلی بدوؤں کا قافلہ, جنگل کے لوگ اپنے قبیلے کو لے کر, ایک جنگلی قبیلہ اپنے سردار کے ساتھ نقل مکانی کر رہا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ. اللہ کا نظام کہ یہ لوگ چلتے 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 اس وادی میں پہنچ گئے جہاں جنگ ہو رہی ہے, دو لشکر آپس میں لڑ رہے ہیں. جب یہ وہاں پہنچتے ہیں تو ایک لشکر کے قدم اکھڑ رہے ہیں اور دوسرا غالب آ رہا ہے. ان کو نہیں پتا شکست کھانے والے کون ہیں اور فتح پانے والے کون ہیں, ان کو نہیں پتا. اس جنگلی قبیلے کے سردار کا نام بھی تغرل ہے, تغرل. تو یہ سردار کہتا ہے جو شکست کھا رہے ہیں ان کی مدد کرو, کچھ پتہ نہیں کون ہے, کہتا جو شکست کھا رہے ہیں ان کی مدد کرو. تو 400 وحشی جنگلیوں نے فاتح لشکر کے پیچھے حملہ کر دیا. وہ تو ایک کافی ہوتا تھا, 400 دوڑ دوڑ جب تلواریں پڑی تو چند لمحوں میں نقشہ بدل گیا, بھاگنے والے جم گئے اور جمنے والے بھاگ پڑے. جب جنگ ختم ہوئی تو شکست خوردہ لشکر کے بادشاہ نے ان کو بلایا, اسے پوچھتا ہے مجھے جانتے ہو میں کون ہوں؟ کہا نہیں. کہا تو تم نے میری مدد کیوں کی؟ کہا انسانی ہمدردی کی وجہ سے, تمہیں شکست ہو رہی تھی اس لیے تمہاری مدد کی. اور اس نے اپنا تعارف کرایا, میں ہوں سلیمان سلجوکی ترکی کا بادشاہ, مسلمانوں کا لشکر تھا اور تاتاریوں سے شکست کھا رہا تھا, تاتاری فتح پا رہے تھے مسلمان شکست کھا رہے تھے.
تو وہ اللہ کی غیبی مدد بن کر آئے, تو وہ اس سے کہتا ہے میرے ساتھ رہنا پسند کرو گے, تم نے میرے اوپر احسان کیا ہے, میں اس کا بدلہ دینا چاہتا ہوں, میرے ساتھ رہنا پسند کرو گے؟ کہنے کا کر لوں گا. تو اس نے اس کو لے کر ترکی آیا, اور استنبول اس وقت روم کی حکومت میں تھا, اسے فتح کیا اس تغرل کے آگے چوتھے پانچویں پڑپوتے محمد فاتح نے. تو یہ استنبول ہے, یہ ترکی ہے, بیچ میں ایک چھوٹا سمندر ہے, یہاں ایک جاگیر ہے. تو سلطان سلیمان کہتا ہے یہ جاگیر تجھے وقف ہے, ادھر سے رومی مجھے تنگ کرتے ہیں حملے کر کر کے, تو میرا دفاع کرتے رہنا, یہ جاگیر تیری. اس جاگیر پہ یہ اس نے اپنے قافلے کو آباد کر دیا, اپنے قبیلے کو, اور ایک چھوٹی سی حکومت بنا لی, جو ایک صوبہ سمجھو سلمان سلجوقی کا, وہ ایک چھوٹا سا صوبہ ہے. وہاں جب یہ رہ پڑا تو پھر یہ ایک شیخ کے بیت ہوتا ہے, وہاں شیخ طریقے میں ان کے یہ بیت ہونے جاتے ہیں. وہ اس کو رات اپنے پاس ٹھہراتا ہے, تو ایک کمرے میں ان کو ان کا خادم ٹھہراتا ہے. یہ جب کمرے میں جاتا ہے تو سامنے دیوار میں تاکچے پر قرآن پڑا ہوا ہے, تو یہ تغرل بیگ کہتا ہے یہ کیا ہے, یہ کیا ہے؟ تو وہ خادم کہتا ہے یہ کتاب اللہ ہے, قرآن ہے. اچھا. وہ اس کو وہاں چھوڑ کے باہر چلا جاتا ہے. وہ دیہاتی آدمی, جنگل کا رہنے والا, پہلی دفعہ زندگی میں قرآن دیکھا, وہ کہتا ہے یہ قرآن ہے, اللہ کی کتاب ہے, میں اللہ کی کتاب کے سامنے سو جاؤں کتنی بے ادبی ہے. تو اس نے اسے قرآن اٹھایا اور سر پہ رکھ لیا اور کھڑا ہو گیا, ساری رات قرآن سر پہ رکھ کے کھڑا رہا. رات کے پچھلے پیر اس کو خواب آیا, کھڑے کھڑے اس نے دیکھا کہ اس کی پشت سے ایک چاند نکلا اور شیخ کی بیٹی کے سینے میں جا کے اتر گیا, پھر اس لڑکی کے سینے سے ایک درخت نکلا جو پھیلتے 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 تین بر اعظم پہ چھا گیا, افریقہ پر, یورپ پر, ایشیا پر. پھر اس کی آنکھ کھل گئی, وہ کھڑا ہوا ہے. تو اس نے صبح یہ خواب اپنے شیخ کو سنایا, تو انہوں نے اپنی بیٹی اس کے نکاح میں دے دی. اس بیٹی سے ایک بچہ پیدا ہوا, تغرل بیگ نے اس کا نام رکھا عثمان, عثمانی ترک. نام سنا ہوا, جو میں نے کل بتایا تھا کہ 1924 میں وہ خلافت ختم ہوئی. تو ایک بیٹا پیدا ہوا عثمان. عثمان نے پھر ایک نئی اسلامی حکومت کی بنیاد رکھی جو 1924 تک چلتی رہی, کوئی 800 سال یہ حکومت چلی. تو حکومت کا شیرازہ بکھرا لیکن پھر جڑ جاتا تھا, اور وہ قرن اول والا جوڑ کبھی نہ پیدا ہوا, ٹکڑے بن گئے. ان ٹکڑوں میں اللہ لوگ پیدا کرتا رہا جو دعوت دیتے رہے, دعوت زندہ رہی, جو تربیت کا نظام تصوف کے ساتھ تھا ابو تبلیغ کے ساتھ. دو لشکر آپس میں لڑ رہے ہیں ایک میدان, ایک جنگلی بدوؤں کا قافلہ, جنگل کے لوگ اپنے قبیلے کو لے کر, ایک جنگلی قبیلہ اپنے سردار کے ساتھ نقل مکانی کر رہا ہے ایک جگہ سے دوسری جگہ. اللہ کا نظام کہ یہ لوگ چلتے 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 اس وادی میں پہنچ گئے جہاں جنگ ہو رہی ہے, دو لشکر آپس میں لڑ رہے ہیں. جب یہ وہاں پہنچتے ہیں تو ایک لشکر کے قدم اکھڑ رہے ہیں اور دوسرا غالب آ رہا ہے. ان کو نہیں پتا شکست کھانے والے کون ہیں اور فتح پانے والے کون, ان کو نہیں پتا. اس جنگلی قبیلے کے سردار کا نام بھی تغرل ہے, تغرل. تو یہ سردار کہتا ہے جو شکست کھا رہے ہیں ان کی مدد کرو, کچھ پتا نہیں کون ہے, کہتا جو شکست کھا رہے ہیں ان کی مدد کرو. تو 400 ویشی جنگلیوں نے
فاتح لشکر کے پیچھے حملہ کر دیا۔ تو ایک کافی ہوتا کہ 400 دوڑ دوڑ جب تلواریں پڑیں تو چند لمحوں میں نقشہ بدل گیا، بھاگنے والے جم گئے اور جمنے والے بھاگ پڑے۔ جب جنگ ختم ہوئی تو شکست خوردہ لشکر کے بادشاہ نے ان کو بلایا، اسے پوچھتا ہے مجھے جانتے ہو میں کون ہوں؟ کہا نہیں۔ کہا تو تم نے میری مدد کیوں کی؟ کہا انسانی ہمدردی کی وجہ سے، تمہیں شکست ہو رہی تھی اس لیے تمہاری مدد کی۔ اور اس نے اپنا تعارف کرایا، میں ہوں سلیمان سلجو کی ترکی کا بادشاہ، مسلمانوں کا لشکر تھا اور تاتاریوں سے شکست کھا رہا تھا، تاتاری فتح پا رہے تھے، مسلمان شکست کھا رہے تھے، تو وہ اللہ کی غیبی مدد بن کر آئے۔ تو وہ اس سے کہتا ہے میرے ساتھ رہنا پسند کرو، تم نے میرے اوپر احسان کیا ہے، میں اس کا بدلہ دینا چاہتا ہوں، میرے ساتھ رہنا پسند کرو۔ کہنے کا کر لوں گا۔ تو اس نے اس کو لے کر ترکی آیا اور استنبول اس وقت روم کی حکومت میں تھا، اسے فتح کیا اس طغرل کے آگے چوتھے پانچویں پڑپوتے محمد فاتح نے۔ تو یہ استنبول ہے، یہ ترکی ہے، بیچ میں ایک چھوٹا سمندر ہے، یہاں ایک جاگیر ہے۔ تو سلطان سلیمان کہتا ہے یہ جاگیر تجھے وقف ہے، ادھر سے رومی مجھے تنگ کرتے ہیں حملے کر کر کے، تو میرا دفاع کرتے رہنا، یہ جاگیر تیری۔ اس جاگیر پہ یہ اس نے اپنے قافلے کو آباد کر دیا، اپنے قبیلے کو، اور ایک چھوٹی سی حکومت بنا لی، جو ایک صوبہ سمجھو سلمان سلجوکی کا، وہ ایک چھوٹا سا صوبہ ہے۔ وہاں جب یہ رہ پڑا تو پھر یہ ایک شیخ کے بیعت ہوتا ہے، وہاں شیخ طریق ہے، ان کے یہ بیعت ہونے جاتا ہے، وہ اس کو رات اپنے پاس ٹھہراتا ہے، تو ایک کمرے میں ان کو ان کا خادم ٹھہراتا ہے۔ یہ جب کمرے میں جاتا ہے تو سامنے دیوار میں تاکچے پر قرآن پڑا ہوا ہے، تو یہ طغرل بیگ کہتا ہے یہ کیا ہے، یہ کیا ہے؟ تو وہ خادم کہتا ہے یہ کتاب اللہ ہے، قرآن ہے۔ وہ اس کو وہاں چھوڑ کے باہر چلا جاتا ہے۔ وہ دیہاتی آدمی جنگل کا رہنے والا پہلی دفعہ زندگی میں قرآن دیکھا، وہ کہتا ہے یہ قرآن ہے، اللہ کی کتاب ہے، میں اللہ کی کتاب کے سامنے سو جاؤں کتنی بے ادبی ہے۔ تو اس نے اسے قرآن اٹھایا اور سر پہ رکھ لیا اور کھڑا ہو، ساری رات قرآن سر پہ رکھ کے کھڑا رہا، رات کے پچھلے پیر اس کو خواب آیا، کھڑے کھڑے اس نے دیکھا کہ اس کی پشت سے ایک چاند نکلا اور شیخ کی بیٹی کے سینے میں جا کر اتر گیا، پھر اس لڑکی کے سینے سے ایک درخت نکلا جو پھیلتے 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 تین بر اعظم پہ چھا، افریقہ پر، یورپ پر، ایشیا پر، پھر اس کی آنکھ کھل گئی، وہ کھڑا ہوا ہے۔ تو اس نے صبح یہ خواب اپنے شیخ کو سنایا، تو انہوں نے اپنی بیٹی اس کے نکاح میں لی تھی، اس بیٹی سے ایک بچہ پیدا ہوا، طغرل بیگ نے اس کا نام رکھا عثمان، عثمانی ترک، نام سنو جو میں نے کل بتایا تھا کہ 1924 میں وہ خلافت ختم ہوئی۔ تو ایک بیٹا پیدا ہوا عثمان، عثمان نے پھر ایک نئی اسلامی حکومت کی بنیاد رکھی جو 1924 تک چلتی رہی، کوئی 800 سال یہ حکومت چلی۔ تو حکومت کا شیرازہ بکھرا لیکن پھر جڑ جاتا تھا، پر وہ قرنِ اول والا جوڑ کبھی نہ پیدا ہوا، ٹکڑے بن گئے، ان ٹکڑوں میں اللہ لوگ پیدا کرتا رہا جو دعوت دیتے رہے۔